अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आप जानते हैं यूट्यूब के लिए वीडियो बनाने का सिलसिला जारी है और उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि आज इल्म उरूज़ के अहम और बुनियादी जो उसूल हैं, जो पार्ट्स हैं, जिनको हम बड़ी दिक्कत से भी नहीं समझ पाते हैं, टीचर्स को, असातिज़ा को बार बार पढ़ाना पड़ता है और एग्ज़ाम में बारहा ये चीज़ें आती रहती हैं। इसलिए उसी ज़रूरत और मकसद की तहत ये वीडियो पेश खिदमत है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखेंगे और आपस में एक दूसरे को शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे। चुनांचे देखिए कि इल्म उरूज़ शेर व शायरी से मुताल्लिक़ या शेर व शायरी से मुताल्लिक़ जो बहस छेड़ी जाती है, जो बताया जाता है शेर अशार के अंदर क्या पाबंदियां हैं, क्या उसूल हैं, उन तमाम चीज़ों में कुछ चीज़ें हैं जो कि बहुत ज़्यादा अहम हैं और पढ़ना पड़ता है हर एक को। उनमें से पहला नंबर है मतला। लफ्ज़ मतला का माना है तुलू होने या निकलने की जगह। अब जानते हैं कि जब चाँद देखा जाता है रमज़ान के महीने में या ईद उल अज़हा के मौके पर बड़ी तादाद में लोग चाँद देखने के लिए निकल पड़ते हैं और पता करने की कोशिश करते हैं कि चाँद निकला कि नहीं। उस जगह को मतला कहते हैं, चाँद के निकलने की जगह। तो बिल्कुल इसका जो डिक्शनरी या लुग़त में जो माना है कि तुलू होने या निकलने की जगह, लेकिन इस्तिलाह शायरी में, शायरी की इस्तिलाह में, टर्म में इसका क्या मतलब है, इसको समझते चलें कि इस्तिलाह शायरी में सिन्फ़ शायरी के उस पहले शेर को मतला कहा जाता है जिसके दोनों मिसरों के आखिर में हम वज़न अल्फाज हों या दोनों मिसरे हम रदीफ़ व हम काफ़िया हों। आप दोनों तरह से कह सकते हैं कि किसी भी शेर के आखिर में, और सिर्फ शेर का मतलब ये कि उसके अंदर एक शेर दो मिसरे मिलकर बनता है, तो दोनों मिसरे के आखिर में अगर हम वज़न अल्फाज हैं या हम रदीफ़ हम काफ़िया हैं तो ऐसी सूरत हाल में हम उस शेर को मतला कहेंगे। किसी भी शेर के मतला होने की सबसे बड़ी पहचान यह है कि उसके दोनों मिसरे के आखिर में एक जैसे अल्फाज या एक वज़न वाले अल्फाज होते हैं। जैसे गालिब की गज़ल का पहला शेर है, सिलेबस में गालिब की गज़ल शामिल है, उनमें से जो अशार 5 ही अशार उसके अंदर शामिल हैं। पहला शेर है, कोई उम्मीद बर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। ये एक शेर है जो कि मतला कहा गया है। आप इसमें नज़र दौड़ा के देख सकते हैं कि बर नहीं आती और नज़र नहीं आती। बर और नज़र ये दोनों हम वज़न अल्फाज हैं और नहीं आती ये इनको दोहराया गया है। तो दोनों मिसरे के आखिर में इस तरह से एक वज़न वाले अल्फाज या हम रदीफ़ हम काफ़िया होना इस बात की अलामत है कि शेर को मतला कहा जाएगा। 2 नंबर में लफ्ज़ मक्ता है। मक्ता लफ्ज़ का माना होता है, डिक्शनरी में अगर देखना चाहें तो ये कि लफ्ज़ मक्ता का माना है काटने या ख़त्म करने की जगह, मुनक़ता कर देना, सिलसिला को ख़त्म कर देना। तो बिल्कुल हम समझ रहे हैं कि शोराए किराम जब आखिरी शेर में अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं और उस शेर से अपना सिलसिला कलाम को मुनक़ता कर देते हैं। इसी मुनासिबत से लफ्ज़ मक्ता का माना हम समझ सकते हैं कि लफ्ज़ मक्ता का माना है काटने या ख़त्म करने की जगह, और इस्तिलाह में उस आखिरी शेर को कहा जाता है जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे। तखल्लुस उसका एक शायर का मुख्तसर नाम होता है। ये नज़्म में भी हो सकता है, गज़ल में भी हो सकता है, या असनाफ़ शायरी की तमाम किस्मों में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है और आखिरी शेर में करता है। उस शेर को मक्ता कहा जाता है। अब उसकी मिसाल आप समझ सकते हैं कि गालिब की गज़ल, वही उसी गज़ल का एक शेर हम पढ़ रहे हैं जिसका मतला आपको पेश किया गया कि गालिब गज़ल का आखिरी शेर है, काबे किस मुँह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। तो यहाँ ये काबे किस मुँह से जाओगे गालिब, ये लफ्ज़ गालिब जो कि असदुल्ला ख़ान जो मशहूर और अज़ीम शायर हैं उनका तखल्लुस है और इसी शेर से शायर अपना कलाम मुनक़ता कर देता है, इसलिए इस शेर को मक्ता नाम दिया जाता है। तीसरे नंबर पे काफ़िया है। लफ्ज़ काफ़िया का लुग़वी माना, यानी जो लुग़त में डिक्शनरी में जो माना है पीछे आने वाला, ये इसका डिक्शनरी में ये माना है। और इस्तिलाह शायरी में काफ़िया उन मुख्तलिफ़ हम वज़न अल्फाज को कहा जाता है
جو غزل قصیدہ کے مطلع اور رباعی کے پہلے شعر میں اور مطلع یا پہلے شعر کو چھوڑ کر غزل قصیدہ کے باقی تمام اشعار قطع کے دوسرے مصرع میں اور مثنوی کے ہر مصرع میں ردیف سے پہلے آئے۔ یہ کچھ تفصیلات ہیں کہ لفظ قافیہ جس کا نام دیا گیا ہے وہ کس طرح کے الفاظ ہو سکتے ہیں، وہ شعر کے آخر میں آتے ہیں۔ اب غزل اور قصیدے کی بناوٹ کا یا فارمیشن کا جو طریقہ ہے وہ ایک ہی ہے، اسی لیے غزل اور قصیدے کا ہی نام آتا ہے۔ تو غزل اور قصیدے کے جتنے بھی اشعار ہو سکتے ہیں ان کے مطلع کے دونوں مصرے کے آخر میں اور مطلع کو چھوڑ کر جتنے بھی باقی نیچے اشعار ہو سکتے ہیں ان کے صرف دوسرے مصرع کے آخر میں۔ اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ رباعی کے جو اشعار ہیں اس کے بھی پہلے دوسرے مصرع میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے جو قطع ہے، قطع کے صرف دوسرے مصرے میں، اور مثنوی ایک صنف شاعری کی قسم ہے، اس کے تمام مصروں میں یہ الفاظ ردیف سے پہلے آتے ہیں، اس کو قافیہ نام دیا جاتا ہے۔ وہی کہہ رہے ہیں کہ غزل قصیدہ کے باقی تمام اشعار اور قطع کے دوسرے مصرع میں اور مثنوی کے ہر مصرع میں ردیف سے پہلے آئے، جیسے مذکورہ اشعار میں۔ مذکورہ اشعار یہ غالب کی غزل کی جو اشعار پیش کیے گئے ہیں اس میں ایک لفظ ہے بر، نظر اور مگر۔ مگر یہ آخری شعر میں لفظ ہے، مگر شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ تو اس طرح سے یہ تینوں ہم وزن الفاظ مگر الگ الگ ہیں۔ بر دیکھیے یہ الگ لفظ ہے، نظر الگ لفظ ہے، مگر الگ لفظ ہے، لیکن یہ سر اور تان کے اعتبار سے یا لب و لہجے کے اعتبار سے آپ دیکھیں گے تو ایک جیسے الفاظ لگتے ہیں، ایک ہی وزن کے الفاظ ہیں، یہ قافیہ کہے جاتے ہیں۔ چوتھے نمبر پہ ہے ردیف۔ لفظ ردیف کا لغوی معنی ہے، لغت میں یا ڈکشنری میں اس کا معنی ہے وہ شخص جو کسی کے پیچھے سوار ہو۔ اصطلاح شاعری میں ان الفاظ کو کہا جاتا ہے جو اشعار کے آخر میں بار بار آئے۔ جب قافیہ کا ہم ذکر کرتے ہیں تو ردیف کا بھی ذکر کرنا چاہیے، اور جہاں کہیں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ قافیہ موجود ہے اس کے بعد آخر میں بالکل یہ ردیف والے الفاظ آتے ہیں اور ایک ہی لفظ کو بار بار دہرایا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جیسے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ غالب کی غزل میں نہیں آتی یہ جو بار بار آ رہے ہیں اور قافیہ کے بعد آ رہے ہیں ان کو ردیف نام دیا جاتا ہے۔ وہی بات کو ہم پھر دہرا رہے ہیں، مثال کے طور پر جیسے غالب کی غزل کے اشعار کے آخر میں نہیں آتی قافیہ کے بعد بار بار آنے والے الفاظ ہیں اور ردیف کے طور پر استعمال کیے جاتے ہیں، ان کو ردیف کہا جاتا ہے۔ 5 نمبر میں دیکھیے روی ایک لفظ ہے، رے واو اور یہ یا معروف ہے۔ لفظ روی کا معنی وہ رسی جس سے اونٹ پر سامان کو باندھا جاتا ہے۔ پہلے زمانے میں لوگ اونٹ پر سواری کیا کرتے تھے اور کچھ ساز و سامان اسباب لے لیا کرتے تھے، تو ان پر ان سامان کو جو باندھا جاتا ہے اس رسی کو کہا جاتا ہے روی۔ اصطلاح شاعری میں قافیہ کے لیے استعمال ہونے والے الفاظ کا آخری حرف جو ہر ایک میں ایک ہی ہوتا ہے۔ اب مثال کے طور پر آپ سمجھ سکتے ہیں جیسے میر تقی میر کی غزل میں ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے، اس میں گلاب، سراب، حباب، شراب، خانہ خراب، یہ بے جو لفظ ہے جو کہ تمام میں مشترک ہے، ہر ایک قافیہ کے الفاظ میں یہ بے لفظ کا استعمال کیا گیا ہے، ایک ہی حرف ہے، اسی کو روی کہا جا سکتا ہے۔ اسی لیے کہا گیا ہے کہ اسی پر قافیہ کی بنیاد رکھی جاتی ہے، یعنی قافیہ کی پہچان اور اس کی بنیاد اسی لفظ کے اوپر قائم ہے۔ ایسے حرف کو روی نام دیا جاتا ہے، جیسے مذکورہ اشعار میں یعنی غالب کی غزل کے اشعار میں قافیہ بر، نظر اور مگر میں آخری حرف رے ہے۔ 6 نمبر میں زحاف ایک لفظ آتا ہے جو کہ شعر و شاعری کی اصطلاح میں یہ بھی کافی اہمیت کے حامل ہے۔ لفظ زحاف کا لغوی معنی گرنا کے ہے، گرنا، حذف ہونا، اور اصطلاح شاعری میں اس بدلاؤ اور تغیر کو کہا جاتا ہے، تبدیلی یا چینجنگ کو کہا جاتا ہے جو سر، تان اور آہنگ کی شان کو برقرار رکھنے کے لیے کیا جائے۔ اس میں جو تغیر کیا جاتا ہے کسی بھی شعر کے آخر میں یا شروع میں، تو یہ تغیر یا بدلاؤ اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ اس کا سر، تان اور جو آہنگ ہے وہ برقرار رہے، اس کے اندر کسی بھی طریقے سے کمی نہ آئے، لطف اس کے اندر برقرار رہے۔ چنانچہ شعر کی تخلیق میں مقررہ ارکان میں سے کسی حرف یا حرکت کو شروع یا آخر میں گرا دینے یا بڑھا دینے کو زحاف کہا جاتا ہے۔ شعر کی اوزان جب مقرر کرتے ہیں اور اس میں
ضرورت محسوس ہوتی ہے شاعر کو کہ جو ارکان استعمال کیے گئے ہیں فعول مفعول فاعلۃ، یہ جو ارکان کہلاتے ہیں، اور اس کی ایک تفصیلات بعد میں انشاءاللہ ہم دوسرے ویڈیو میں پیش کریں گے۔ تو ان ارکان میں مان کے چلے مفعول ہے تو مفعول میں میم کو حذف کر دیا گیا، گرا دیا گیا، اور فعول رکھ دیا گیا۔ اس طرح سے آخر میں کسی حرف کو حذف کر دیا گیا یا بڑھا دیا گیا، اس طریقۂ کار کو زحاف کہا جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس ویڈیو سے بہت کافی فائدہ ہوگا، اور آنے والے ایگزام میں اس سے کافی آپ استفادہ کر کے ایگزام میں بڑی سہولت پیدا کر سکتے ہیں، اور اپنے لیے کسی بھی کوئی دقت ہو اس کو بھی آپ جو ہے سمجھ سکتے ہیں اور دور کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔